ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، محترم بھائیو، بزرگو اور دوستو، یہ مجمع اللہ کی محبت میں، اس کے رسول کی محبت میں اور اس کے دین کی محبت میں ہندوستان کے چاروں کناروں سے یہاں آیا ہے. یہ اللہ کا مہمان ہے، اس کے رسول کا مہمان ہے، دین کا مہمان ہے. اور جو یہ مجمع مشقتیں اٹھا رہا ہے، یہ اللہ کے راہ کی مشقتیں، یہ اللہ کے دربار سے بہت دلوانے والی ہیں. اللہ کے راہ کی ہر مشقت وہ اللہ کے دربار سے بہت دلوانے والی ہے. اس لیے صحابہ ان مشقتوں کو، کسی نے حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، وہ ملک شام میں تھے، اس وقت مسلمانوں کی حکومت تھی، تو کسی نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اب تو بڑے مزے ہیں آپ کے، ملک شام ہے، مسلمانوں کا ملک ہے، اور آپ مسجد نبوی کے مؤذن ہیں، حضور کے ہر وقت کے خادم ہیں، تو ہر ایک آپ سے مصافحہ کر رہا ہے، آپ سے دعا کی درخواست کر رہا ہے، پانی دم کروا رہا ہے، اب تو بڑے مزے ہیں آپ کے. تو حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ تمہیں کیا پتا ہمارے مزے کے دن کون سے تھے. فرمایا کہ مزے کے دن وہ تھے جب مکے کی گلیوں میں لڑکے ہمیں کھینچتے تھے اور کہتے تھے، اور ہم کہتے تھے عہد، وہ کہتے تھے عہد بولنا چھوڑ دو، اللہ ایک ہے بولنا چھوڑ دو. ہم کہتے تھے جواب میں عہد، اور اس کے جواب میں کوڑا پڑتا تھا. یہ مکے کی گلیوں میں ہمارا حال تھا. تو ہم سے پوچھو اس کے مزے کیا تھے. ہمارے مزے کے دن وہ تھے جب اللہ کی راہ میں ہم پر عہد کہنے پر، کہ اللہ ایک ہے یہ کہنے پر کوڑے پڑتے تھے. کتنا بڑا مجمع آسمان کے نیچے سویا ہے. میرا خیال ہے کہ جتنا پنڈال کے نیچے ہے اس سے زیادہ آسمان کے نیچے ہے. کیسی سردی میں رات گزاری ہوگی، صبح وضو کیسے کیا ہوگا، استنجا کرنے میں کتنی بھیڑ لگی ہے، ہر جگہ کیوں لگی ہے، ہر جگہ بھیڑ لگی ہے. تو ہر جگہ مشقت ہے، مشقت کی راتیں، مشقت کے دن. لیکن اس کو آپ یاد کریں گے، گھر جا کے یاد کریں گے کہ اس مشقت میں ایک مزہ تھا، ایک کیفیت تھی. سجدوں میں بھی ایک کیفیت تھی، نمازوں میں بھی کیفیت تھی، دعاؤں میں بھی کیفیت تھی. اس کو انشاءاللہ آپ گھر جا کے یاد کریں. حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دو راتیں ہیں، دو راتوں کی مثال دیتے ہیں اور دو راتوں کا موازنہ کرتے ہیں، دونوں کو ایک دوسرے سے ملا کے کہتے ہیں کہ دو راتیں ہیں. ایک وہ رات جس میں
سردی میں چھٹرتے ہوئے گزارتا ہوں گھوڑے کی پیٹھ پر, سردی میں چھٹرتے ہوئے سردی کی چھٹرنا, اور اگلے دن صبح ہونے کے بعد دشمن سے مقابلہ ہے. رات سردی میں گھوڑے کی پیٹھ پر, سردی سے بچنے کا کوئی سامان نہیں, اور اگلے دن صبح کو دشمن سے مقابلہ ہے. ایک یہ رات ہے, اور دوسری رات وہ کہ جس میں عرب کی حسین شریف لڑکی سے میرا نکاح ہو جائے اور میں اس کے پہلو میں وہ رات گزاروں. کیسی عجیب و غریب مثال ہے اور موازنہ ہے کہ عرب کی حسین اور شریف لڑکی سے نکاح ہو گیا اور رات کو اس کے پہلو میں میں گزار رہا ہوں. ایک وہ رات ہے, اور ایک وہ رات ہے جو گھوڑے کی پیٹھ پر گزرتی ہے, سردی میں بچاؤ کا کوئی سامان نہیں, اور اگلے دن دشمن سے مقابلہ ہے. تو فرماتے ہیں کہ یہ رات اس جلوے کی ہزار راتوں سے زیادہ مجھے محبوب ہے. دلہن سے ملاقات کی پہلی رات اسے ہمارے یہاں جلوے کی رات کہتے ہیں. شب زفاف دلہن سے ملاقات کی پہلی رات, وہ حسین شریف عرب کی لڑکی ایسی ہزار راتوں سے زیادہ مجھے وہ رات پسند ہے جو رات کیا بولیے, گھوڑے کی پیٹ پر سردی میں ٹھکر رہے ہیں بچنے کا کوئی, اور اگلے دن کیا کر رہے ہیں اس رات پر, وہ ہزار جلوے کی راتیں قربان ہیں, مجھے اس سے زیادہ پسند ہے وہ رات. تو اکراہ کی کیسی یاد جو صحابہ کو تھی, انشاءاللہ ہم بھی اسی راستے میں ہیں, اگر کہ بہت پیچھے ہیں لیکن ہیں اسی راستے پہ, ہیں بہت پیچھے لیکن راستہ وہی ہے. یہ اطمینان ہے, یہ اطمینان ہے کہ وہی راستہ ہے, ہم نے راستہ انہی کا پکڑا ہے. تو بھائیو اللہ سے دعائیں مانگنا چاہیے اللہ قبول فرما لے. اس کی نسبت پر یہ تکلیفیں اٹھائی ہیں اسے اللہ قبول فرما لے, اور اس کا بہترین بدلہ اللہ تعالی قیامت کے نصیب فرما لے. مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ہماری آخری تمنا کیا ہے, ہر آدمی کی تمنا ہوتی ہے, تاجر کی تمنا ہوتی ہے کہ میں اس شہر کا سب سے بڑا تاجر بن جاؤں, سیاست دان کی تمنا ہوتی ہے کہ کم سے کم منسٹر بن جاؤں, تو ہر آدمی کی ایک تمنا ہوتی ہے. مولانا یوسف صاحب فرماتے تھے کہ ہماری کیا تمنا ہے, فرماتے تھے کہ ہماری تمنا یہ ہے کہ کل قیامت میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں, حضور کے ساتھ ان کے صحابہ ہوں, تو ہم بھی ان کے پیچھے پیچھے ہو جائیں گے. سب حضور اللہ کے دربار میں قیامت میں حاضر ہوں گے, تو نبی بھی حاضر ہوں گے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہوں گے, اور حضور کے ساتھ کون ہوں گے, صحابہ ہوں گے. تو وہاں ایسا فرماتے تھے کہ ہماری تمنا یہ ہے کہ ہم بھی پیچھے پیچھے ان کے پیچھے پیچھے ہم بھی حاضر ہو جائیں, شامل ہو جائیں. اور یہ حدیث کی دعاؤں میں ہے, اللہم اجعل نبینا لنا فرقا وحوضہ لنا معرضا, اللہم احشرنا فی زمرتہ واستعملنا بسنتہ وتوفنا علی ملتہ واجعلنا من حزبی واجعلنا من رفقائی مع النبیین من محبائی والصدیقین والشہداء والصالحین فحسن اولئک رفیقا. یہ دعا حدیث کی دعا ہے, مسنون دعاؤں میں ہے. ہمارے مولانا, ہمارے حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ
اس دعا کو اتنا مانگتے تھے اجتماعی دعا میں, اجتماعات میں, روزانہ جماعتوں کی روانگی میں حضرت جی یہ دعا اتنی مانگتے تھے کہ سن سن کے مجھے یاد ہو گئی, یہ میں نے یاد نہیں کی, ان کی سن کے مجھے یاد ہو گئی. پھر کتابوں میں بھی وہ ملی, حزب العظم میں جمعہ کی منزل میں یہ دعا ہے, لیکن میں نے وہ اس سے یاد نہیں کی, حضرت کی سن سن کے مجھے یاد ہو گئی. اللہم اجعل نبینا لنا فرطا, یا اللہ ہمیں حضور کے پیچھے پیچھے چلا دے, ہمیں حضور کے پیچھے پیچھے چلا دے. کس کے پیچھے چلنا ہے, کس کے پیچھے چلنا بھائی, کس کے پیچھے چلنا بولو بھائی. تو دعا تھی حدیث کی, یا اللہ تو ہمیں کس کے پیچھے چلا دے, وہ ہمارے پیشوا ہوں, ہم ان کے پیچھے پیچھے چلیں. وَحَوْلَهُ لَنَا مَوْرِدًا, کل قیامت میں ان کے ہوش پر حاضری نصیب کر دے, جب ان کے ہوش پہ حاضر ہو جائے وہ ہمارا ٹھکانہ ہو جائے. اللہم استعملنا بسنته, زندگی گزرے سنت پر, وتوفنا على ملته, موت آئے ان سے دین پر, زندگی گزرے سنت پر, موت آئے کس کے دین پر, حضور کے دین پر. وجعلنا من حزبه, یا اللہ تو ہمیں ان کی جماعت میں شامل کر دے. کون سی جماعت بھائی تمہاری, کون سی جماعت تمہاری, بولو بھائی, حضور کی جماعت. وجعلنا من حزبه, حزب کہتے ہیں, حزب کہتے ہیں عربی میں پارٹی, حزب کے معنی ہیں پارٹی. آپ کس کی پارٹی میں ہیں, پوچھتے نہیں, کون سی پارٹی بھائی تمہاری, کون سی پارٹی کے بھائی تمہیں, تو جواب ہے وجعلنا من حزب, ہم حضور کی پارٹی ہیں. ہم کس کی پارٹی کے ہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پارٹی ہے. وجعلنا من رفقائی, اے اللہ ہمیں ان کے ساتھ شریک کر دے, ان کے ساتھیوں کے ساتھ. وجعلنا من رفقائی مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا, یہ ہیں بہترین ساتھی نبیین میں. ہمارا حشر, وحسرنا فی زمرتہ, کہ ہمارا حشر کر دے ان کے ساتھ, ہمارا حشر کر دے ان کے ساتھ, کہ ہم ان کے پیچھے پیچھے ہوں, ہمارا ان کے ساتھ حشر کر دے. کون ہے, مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, یہ گروہ, یہ ہے گروہ. وحسن اولئک رفیقا, کتنے اچھے رفیق ہیں یہ. تو مولانا یوسف فرماتے تھے, میں یہاں سے چلا تھا, مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہماری آخری تمنا یہ ہے کہ جب قیامت میں ہم حاضر ہوں تو حضور آگے آگے ہوں, اور حضور کے ساتھ ان کے صحابہ ہوں گے, حضور ہوں گے ان کے ساتھ صحابہ ہوں گے, تو ہم بھی ان کے پیچھے پیچھے اس گروہ میں شامل ہو جائیں. یہ تمنا ہمیں, ہم جماعت میں چل رہے ہیں کہ آخری ٹھکانا ہمارا قیامت میں حضور کے پیچھے پیچھے ہو جائے. تو بھائیو اتنی بڑی دولت ہے, اللہ قبول فرمانے ہمارے یہ تین دن, دو دن, تین راتیں, دو راتیں, اللہ قبول فرمائے. وہ قبولیت ہے, جب وہ قبولیت آ جاتی ہے تو پھر اللہ رب العزت کی طرف سے وہ ملتا ہے جس کا بندہ خیال و تصور بھی نہیں کر سکتا. تو اس تمنا میں چلنا ہے, اور کام کو سمجھ کے چلنا ہے,
एक होती है भेड़ चाल, सब चल रहे हैं तुम भी चलो, नहीं समझ के चल रहे हैं, समझ के चल रहे हैं। इसकी चंद बुनियादें हैं, इस काम की चंद बुनियादें हैं। एक बुनियाद है अपनी इस्लाह के लिए ये काम करना, ये सबसे बड़ी बुनियाद है। किसको करना? अपनी इस्लाह के लिए करना, अपनी आखिरत बनाने के लिए करना, अपनी इस्लाह के लिए करना, अपनी आखिरत बनाने के लिए करना, अपने ख्याल और अपने जज्बात से नहीं चलना, मशवरे के ताबे होके चलना। ये बड़ी बड़ी बुनियादें हैं इस काम की। अपनी इस्लाह के लिए चलना, आखिरत बनाने के लिए चलना, और अपने जज्बात और ख्यालात से नहीं चलना। ख्यालात का कोई भरोसा ठिकाना नहीं है। हदीस में है कि ख्यालात अच्छे ख्यालात फरिश्ता डालता है, अल्लाह की तरफ से आते हैं, बुरे ख्यालात शैतान डालता है। तो ख्यालात कैसा ठिकाना? फरिश्ते की तरफ से भी आते हैं, शैतान की तरफ से भी आते हैं। अपने ख्यालात से नहीं चलना, अपने जज्बात से नहीं चलना, मशवरे के ताबे होकर चलना, ये बुनियाद है इस काम की। अपनी इस्लाह, आखरत बनाना, और तीसरी बात क्या? क्या तीसरी बात बोलो भाई? इस्लाह किसे कहते हैं? जिस इस काम का मकसद इसमें चलना अपनी इस्लाह के लिए, इस्लाह किसे कहते हैं? इस्लाह की मुख्तसर तारीफ यह है कि जो कुछ अल्लाह उसके रसूल को पसंद है वो हमारी जिंदगी में आ जाए, और जो कुछ अल्लाह उसके रसूल को पसंद नहीं है वो जिंदगी से निकल जाए। यह है इस्लाम। जो कुछ अल्लाह को पसंद है, उसके रसूल को पसंद है, वो जिंदगी में आ जाए, और जो कुछ अल्लाह उसके रसूल को पसंद नहीं है वो जिंदगी से निकल जाए। और ये एक मेहनत है, मशक्कत है। आहिस्ता आहिस्ता आदमी पटरी पर पड़ता है, पटरी पर फिर मंजिल की तरफ चलता है। पहले पटरी पर पड़ना है, फिर मंजिल की तरफ चलना है। तीन दिन पटरी पर पड़ने के हैं, चिल्ला पटरी पर पड़ने के हैं, और आगे चलते चलते मंजिल ये है कि जो कुछ अल्लाह उसके रसूल को पसंद है वो सब मेरी जिंदगी में आ जाए, और जो अल्लाह उसके रसूल को पसंद नहीं है वो मेरी जिंदगी से निकल जाए। ये मंजिल है। अल्लाह को पसंद, अल्लाह के रसूल को पसंद, वो सब जिंदगी में आ गया। ये अल्लाह को पसंद नहीं है, ये अल्लाह के रसूल को पसंद नहीं है, ये मुझे जिंदगी में से निकालना है। यह है इस्लाम। और आखिरत बनाने के लिए चलना कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ, जान लगा रहा हूँ, माल लगा रहा हूँ, ये सब कुछ मुझे दुनिया में इसका बदला किसी से नहीं लेना है, इसका बदला इंसानों से नहीं लेना है, इसका बदला अल्लाह से लेना है। ये नबियों की आवाज है, नबियों की आवाज जो कुरान में अल्लाह ने जिक्र की है कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी कौमों से कहते थे कि जो कुछ हम तुम्हारे दरमियान मेहनत कर रहे हैं इसका बदला हम तुमसे नहीं चाहते, इसका बदला हम अपने अल्लाह से चाहते हैं। ये नबियों की आवाज कुरान करीम में अल्लाह ने बयान की। तो आखिरत बनाने के लिए चल रहा और कोई गरज नहीं। और तीसरी चीज ताबे होके चलना, ताबे होके चलना। किसका? किसके ताबे? बहुत बड़ी बात है ये, कोई मामूली चीज नहीं है। क्योंकि नफ्स वो ताबे नहीं होता। ताबे होना ऐसा है जैसे लगाम लगाना। कोई जानवर लगाम लगाने के लिए खुशी से तैयार नहीं होता। घोड़ा नहीं तैयार होता। कोई जानवर लगाम लगाने के लिए तैयार नहीं होता। उसे बड़ी मुश्किल से लगाम लगाई जाती है,
اور لگام لگائے بغیر وہ تابع نہیں ہوتا. بیل کو لگام لگ گئی, اس کی کیا بولتے ہیں دوستے, ناتھی, بیل کو ناتھی لگ گئی, سیدھی طرف کھینچو تو سیدھی طرف جاتا ہے, بائیں طرف کھینچو تو بائیں طرف جاتا ہے, دونوں ملا کے کھینچو تو رائٹ, دونوں ملا کے کھینچو تو سیدھے طرف کھینچو تو رائٹ, دائیں طرف کھینچو تو لیفٹ, دونوں ملا کے کھینچو تو رائٹ. یہ بیل سمجھتا بیل, لیکن کب سمجھتا, ناپی لگنے کے بعد, ناپی لگنے سے پہلے نہ رائٹ نہ لیفٹ نہ ہارٹ. ایک مرتبہ حضرت جی رحمت اللہ علیہ سے ان کے خادم نے پوچھا کہ حضرت ہم سب کو تو شیطان گمراہ کرتا ہے, کون گمراہ کرتا ہے, شیطان کو کس نے گمراہ کیا؟ وہ تو پہلا شیطان تھا, اس کو گمراہ کرنے والا کون تھا؟ یہ حضرت جی کے خادم نے حضرت جی سے پوچھا کہ حضرت ہم سب کو تو گمراہ کرنے والا شیطان ہے, شیطان کو کس نے گمراہ کیا؟ تو حضرت نے ٹھنڈی آ بھر کے فرمایا کہ شیطان کو اس کے نفس میں گمراہ کیا, وہ شیطان نہیں تھا, وہ ملائکہ جو ساتھ رہتا تھا اس کو شیطان بنانے والا اس کا نفس تھا, اس کے نفس میں اسے سمجھایا کہ تو آدم سے افضل ہے اور تو آدم سے افضل ہوتے ہوئے آدم کو کیسے سجدہ کر سکتا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے پوچھا شیطان سے ابلیس سے کہ میرے حکم پر سب فرشتے سجدے میں آدم کے سامنے گر گئے, تو نے کیوں نہیں سجدہ کیا؟ تو شیطان کہنے لگا کہ آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا, آدم کو مٹی سے پیدا کیا, آگ افضل ہے مٹی سے, تو میں آگ کا بنا ہوا مٹی کے بنے ہوئے آدم کو کیسے سجدہ کروں؟ تو اللہ نے فرمایا تو رجیم ہے, رجیم, اعوذ باللہ من الشیطان, رجیم کا معنی ہے اللہ کی رحمت سے دور, کہ تو میری رحمت سے دور ہے, کبھی تو میری رحمت نہیں پائے گا. تو حضرت نے فرمایا کہ شیطان کو شیطان بنانے والا اس کا نفس, اور نفس تابع ہوتا ہے, لگام لگتی ہے جب آدمی چاہے کا بنتا ہے مشورے کا. تو مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس کام کی بنیاد مشورے پر رکھی, مشورے کی سنت یہ امت ہو چکی تھی. مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے, مولانا الیاس صاحب کا زمانہ انگریزوں کا زمانہ ہے, آزادی سے پہلے کا زمانہ ہے, اس زمانے کو ہم سمجھ نہیں سکتے, اس کے لیے بہت اس وقت کے حالات معلوم کرنے پڑتے ہیں. تو مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے وہ زمانہ پایا تھا, 1944 میں ان کا انتقال ہوا, 1947 میں ملک آزاد ہوا, تو آزادی سے 3 سال پہلے. تو مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ غیروں کے یہاں, غیروں کے یہاں, غیروں سے مراد یہاں انگریز تھے, میٹنگوں پہ میٹنگ یہ ہے اور مسلمان مشورہ کھو چکا ہے. غیروں کے یہاں میٹنگوں پہ میٹنگ, کوئی مسئلہ ہے میٹنگ بلاؤ, کوئی پرابلم ہے میٹنگ بلاؤ, کوئی پریشانی ہے میٹنگ بلاؤ. تو غیروں سے ہم میٹنگوں پہ میٹنگیں ہیں اور مسلمان مشورہ کھو چکا ہے. تو وہاں الیاس صاحب نے امت کو مشورے پر ڈالا, ہر کام پر فرمایا کرتے تھے مشورہ کرو, اور اللہ کا شکر ہے کہ آج وہ مشورہ جو اللہ نے ان کے ہاتھوں مشورے کی سنت کی احیاء فرمایا اس کا سنت کا, تو وہ مشورہ آج مسجد مسجد پہنچ گیا, پہنچا نہیں پہنچا بھائی, روزانہ کے 5 اعمال میں کیا عمل ہے مسجد کی جماعت کا, روزانہ کا مشورہ, ہر روز مشورہ کرو, ہر روز اپنی مسجد میں بیٹھ کے مشورہ کرو. تو مشورہ مسجد مسجد پہنچ گیا, مشورہ گھر گھر پہنچ گیا. تبلیغ کا مشورہ ہے اپنی مسجد کی جماعت سے کرو, گھر کا مسئلہ ہے
اپنے بڑے اور خیر خواہوں سے مشورہ کرو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے معاملے میں جب مدینہ والوں نے حضور کو دعوت دی کہ آپ مدینہ تشریف لائیے تو میں مدینہ جاؤں یا نہ جاؤں, یہ مشورہ حضرت عباس سے کیا اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے. لیکن بڑے تھے, چچا تھے, دنیا دیکھے ہوئے تھے, سمجھدار تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس سے عرض کیا کہ چچا, میرے چچا. حدیث میں آتا ہے کہ باپ اور چچا ایک درخت کی دو شاخیں ہیں. باپ اور چچا ایک درخت کی دو ٹہنیاں ہیں. بھائی ان سے کہو لائٹ ڈالیں, ذرا نیند آ رہی ہے, پہلے ہی لکھا رہا ہوں. ان سے کہیے لائٹ ڈالیں بھائی, لائٹ والوں سے نیند آ رہی ہے, پہلے اندھیرا ہوگا تو اور اچھی طرح آ جائیں گے. تو حضور نے حضرت عباس سے مشورہ کیا کہ میرے چچا یہ مدینے کے لوگ آئے ہیں, مجھے مدینہ بلا رہے ہیں کہ میں مدینہ جاؤں, آپ کی کیا رائے ہے؟ حالانکہ حضرت عباس مسلمان نہیں ہوئے ہیں لیکن بڑے ہیں, خیر خواہ ہیں, ہمارا بھلا چاہتے ہیں. تو حضرت عباس نے فرمایا کہ بھتیجے یہ بہت بڑا فیصلہ ہے, اپنا وطن چھوڑ کر کسی دوسرے شہر کو وطن بنا لینا. میں خود کل بات کروں گا مدینے والوں سے تاکہ مجھے تسلی ہو جائے کہ میرا بھتیجا خیر خواہوں میں جا رہا ہے. تو یہ مشورہ بہت بڑی سنت ہے. یہ امت کھو چکی تھی, اللہ نے اس تبلیغ کے مبارک کام کے ذریعے سے مشورے کو جاری کیا کہ مسجد میں مشورہ کرو دین کا, اور گھر میں مشورہ کرو گھر کے معاملات کا, اور اپنے خیر خواہوں سے مشورہ کرو. ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول یہ کام تو چلتا رہے گا, دین کا کام تو چلتا رہے گا, مسائل پیش آئیں گے, جب مسائل پیش آئیں اور ہم اس مسئلے کا جواب قرآن حدیث میں ہمیں نہ ملے تو ہم کیا کریں؟ کیونکہ کام تو قیامت تک چلے گا, دین قیامت تک کے لیے ہے, دین ختم ہوگا تو قیامت آ جائے گی, تو یہ قیامت تک کے لیے ہے. اگر کوئی ایسا مسئلہ پیش آئے کہ جس کا جواب ہمیں قرآن و حدیث میں نہ ملے تو ہم کیا کریں؟ یہ حضرت علی نے حضور سے پوچھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے موقع پر فقہا عابدین کو جمع کرو, فقہا عابدین کو, اور ان سے مشورہ کرو, اور کسی ایک آدمی کی رائے پر عمل نہ کرنا, کسی اچھے دکھے کی بات جاری نہ کرنا, کسی اچھے دکھے کی بات جاری نہ کرنا. یہ حضور نے فرمایا کس کو؟ حضرت علی کو, کہ فقہا عابدین, فقہا دین جاننے والے سمجھدار, فقہا کے معنی دین جاننے والے سمجھدار, اور عابدین کے معنی اللہ سے ڈرنے والے, کہ اللہ سے ڈرنے والا وہ اللہ کی عبادت کرے گا. تو دین جاننے والے سمجھداروں سے مشورہ کرو اور اللہ سے ڈرنے والوں سے مشورہ کرو, کسی اچھے دکھے کی بات پر مت چلو, وہ صرف ایک دکھے کی بات پر مت چلو. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود باوجود اس کے کہ آپ کامل العقل تھے,
جہاں انسانوں کی عقل کی انتہا ہوتی ہے وہاں سے حضور کی عقل کی ابتدا ہوتی ہے. جہاں تمہاری ہماری عقل کی اچھے اچھے عقل مندوں کی عقل جہاں ختم ہوتی ہے حضور کی کامل العقل وہاں سے اس کی ابتدا ہوتی ہے. لیکن جہاں وہی نہیں ہوتی تھی حضور مشورہ کرتے تھے. کتنے معاملات ایسے ہیں وہی نہیں آئی مشورہ کیا. اذان وہی نہیں آئی مشورہ کیا. بدر کے موقع پر صحابہ نے ایک جگہ ڈیرے ڈالے جیسے یہ ہمارا پنڈال پڑا ہے. ایک جگہ پسند کی ڈیرا ڈالا. ایک صحابی آئے کہنے لگے انصاری صحابی کہنے لگے تو حضور یہ جو آپ نے ڈیرے ڈالے ہیں یہ وہی ہے. اگر وہی ہے تو ہماری گردنیں جھکی ہوئی ہیں اور اگر یہ وہی نہیں ہے آپ نے اپنی رائے سے ڈالا ہے تو حضور میری رائے یہ ہے کہ یہ جگہ مناسب نہیں ہے. یہ ڈھال ہے سلوپ بارش پڑے گی تو یہ زمین کیچڑ ہو جائے گی اور جیسے وہ سامنے جو جگہ ہے وہ اونچی ہے زمین سخت ہے وہ جگہ مناسب ہے جگہ ڈالنے کے لیے. تو حضور نے صحابہ سے فرمایا کہ ڈیرے اٹھاؤ ڈیرے نکالو اور یہ جہاں کہنا ہے وہاں جا کے ڈیرے لگاؤ. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے حضور سے زیادہ مشورہ کرنے والا نہیں دیکھا. حدیبیہ کے موقع پر حضور کی بیویوں میں سے امہات المومنین میں سے جو ساتھ تھی ان سے جا کے حضور نے مشورہ کیا. سبحان اللہ صاحب نے مشورے پر چلے اور یہ فرمایا کہ آئندہ یہ کام مشورے سے چلے گا. یہ خط ہے مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کا آج سے 70 سال پہلے لکھا ہوا. 44 میں انتقال ہوا تو اگر 40 بھی پکڑ لو تو کتنے ہو گئے. اگر 40 میں بھی خط لکھا ہے تو کتنے سال ہو گئے بھائی. 70 سال. ایک بڑا مجمع پیدا ہی نہیں ہوا تھا تو 70 سال پہلے کا خط لکھا ہوا ہے مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کا. چھپا ہوا ہے حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ کے نام پر. حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ کے نام پر کہ آئندہ یہ کام مشورے سے چلے. یہ مولانا الیاس صاحب کی چاہت جس کا انہوں نے اس خط میں اظہار کیا ہے. تو مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ چاہتے تھے کہ امت مشورے پر آئے اور آئندہ یہ کام مشورے سے چلے. اور جیسے میں نے عرض کیا کہ مولانا الیاس صاحب کیا کیا چاہتے تھے حضور خود چاہتے تھے. امت کو حضور نے مشورہ سکھایا مشورہ کرنا سکھایا. جیسے عبادت سکھائی نماز سکھائی وضو سکھایا ویسے حضور نے مشورہ سکھایا. مولانا الیاس صاحب نے اس کام کی بنیاد مشورے پر رکھی اور وہ چاہتے تھے چاہیں یہ کام مشورے سے چلے. کام کو سمجھنا ہے کیوں کہ سمجھ کر کریں گے تو اس کا اثر اور ہوگا. ہمارے مولانا ابراہیم صاحب اللہ ان کی عمر میں برکت دے وہ کہتے ہیں بے سمجھے کریں گے تو بے سمجھے چھوڑ بھی دیں گے. بے سمجھے کریں گے تو بغیر سمجھے کریں گے تو بغیر سمجھے چھوڑ بھی دیں گے. کہ بچہ بغیر سمجھے کھیل شروع کرتا ہے بغیر سمجھے چھوڑ بھی دیتا ہے. جب تک دل لگتا ہے کھیلتا ہے جب دل نہیں لگتا چھوڑ دیتا ہے. بغیر سمجھے شروع کیا بغیر سمجھے چھوڑ دیا. سمجھ کے کریں گے انشاءاللہ سمجھ. میں کیا کہہ رہا تھا تو ہمارا فرماتے ہیں کہ سمجھ کے کرو کیونکہ سمجھ کے کرو گے تو چلتے رہو گے بے سمجھے کرو گے تو بے سمجھے چھوڑ بھی دو گے.
تو وہاں ایرا صاحب نے مشورے پر شروع کیا, امت کو مشورے پر ڈالا. مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کا زندگی بھر کا معمول یہ تھا کہ بغیر مشورے کے وہ کوئی کام کرتے نہیں. ایک مرتبہ مولانا الیاس صاحب کو خیال آیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب جماعتوں کو روانہ کرتے تھے تو ہر جماعت کو حضور جھنڈا دیتے تھے, علم کہتے ہیں. حضرت اسامہ کی جماعت کو حضور نے اپنے ہاتھ سے تیار کر کے جھنڈا دیا, اپنے ہاتھ سے تیار کر کے, اور وہ جھنڈا کھلنے نہیں پایا تھا کہ حضور دنیا سے رخصت ہو گئے. تو وہاں ایسا تو خیال آیا کہ حضور جماعتوں کو جھنڈا دیتے تھے تو ہماری بھی جب جماعت چلے تو جھنڈا لے کے چلے. لیکن میں نے یہ بتایا کہ مولانا الیاس صاحب کوئی کام بغیر مشورے کے نہیں کرتے تھے, کیونکہ انہوں نے امت کو مشورہ سکھایا, مشورے میں ڈالا. تو مولانا الیاس صاحب نے کروایا کہ شیخ الحدیث کو آنے دو. شیخ الحدیث جنہوں نے فضائی کی کتابیں لکھی ہیں, مولانا الیاس صاحب نے ان سے کتابیں لکھوائی. یہ کتابیں مولانا الیاس صاحب نے لکھوائی. تو فرمایا کہ شیخ الحدیث کو آنے دو, ان کی نظر سیرت پر حدیث پر گہری ہے, 47 سال حدیث پڑھائی ہے. کتنے سال؟ حدیث کی سب سے بڑی کتاب بخاری شریف اور کتابیں 47 سال پڑھائی ہیں. جنہوں نے ہمیں یہ فضائل کی کتاب لکھ کر دی ہے یہ وہ ہیں. تو وہاں الیاس صاحب فرما دیتے نے فرمایا کہ شیخ کو آنے دو, وہ حدیث پر ان کی نظر گہری ہے, ان سے مشورہ کر کے کریں گے. تو شیخ آئے, حالانکہ شیخ الحدیث مولانا الیاس صاحب کے بھتیجے تھے, یہ چچا ہیں مولانا الیاس صاحب, چھوٹے ہیں, شاگرد بھی ہیں, لیکن حدیث میں وہ زیادہ گہرے ہیں, اس لیے ان کو آنے دو, ان سے مشورہ کریں گے. اور جب حضرت شیخ تشریف لائے تو مولانا الیاس صاحب نے اپنا خیال رکھا کہ میرا یہ خیال ہے. تو شیخ نے فرمایا کہ حضرت ایسا ہرگز نہ کیجیے, ایسا ہرگز نہ کیجیے, کیونکہ اس زمانے میں جھنڈے کے معنی دوسرے تھے, آج جھنڈے کے معنی دوسرے ہیں. اور اگر مشورے کے بغیر شروع کر دیتے تو یہ میدان میں کتنے گھنٹے لگتے ہیں. ہر جماعت اپنا جھنڈا لاتی تو کتنے گھنٹے لگتے ہیں یہ میدان میں. یہ میں نہیں, شیخ کا انتظار کیا اور شیخ نے منع کیا, چھوڑ دیا. اور اگر آج جھنڈا لے کے جماعت چلتی تو لوگ کیا کہتے, معلوم ہوتا ہے کہیں اسٹرائک کرنے جا رہے ہیں, ہڑتال کرنے جا رہے ہیں, ایجیٹیشن احتجاج کرنے جا رہے ہیں. نہیں, کام مشورے پہ ہوا ہے. تو مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کا زمانہ آیا تو مولانا یوسف صاحب نے کوئی کام بغیر مشورے کے نہیں کیا. مولانا الیاس صاحب کا زمانہ ہم نے نہیں دیکھا, لیکن مولانا یوسف صاحب کا زمانہ ہم نے دیکھا ہے. تو کوئی کام بغیر مشورے کرتے نہیں تھے. جب کوئی مسئلہ آتا تو فرماتے تھے کہ بھائی ہمارے کچھ مشورے والے رائے بند میں ہیں, کچھ مشورے والے ٹونگی میں ہیں, جب ہم سب جمع ہوں گے تب اس بات کے بارے میں فیصلہ کریں گے. اور وہ سب سے جمع ہونے کے 3 موقع ہوتے تھے, رائے بند کا اجتماع, ٹونگی کا اجتماع اور حج میں سب جمع ہوتے تھے. ٹونگی کے اجتماع میں سب جمع ہوتے تھے, رائے بند میں سب جمع ہوتے تھے. تو فرماتے تھے کہ یہ 3 جگہوں پر ہمارے مشورے والے ہیں, جب ہم سب جمع ہوں گے اس وقت پھر ہم مشورہ کر کے اس کا فیصلہ کریں گے. اکیلے نہیں فیصلہ کر کے تھے کبھی. اور مولانا انعام صاحب رحمت اللہ علیہ جو بعد میں ذمہ دار بنے, ان کے مشورے جب اگر مولانا یوسف صاحب کچھ نہیں کرتے تھے, فرماتے تھے کہ مولانا الیاس صاحب کو جتنا مولانا انعام صاحب نے سنا ہے
مولانا یوسف صاحب کہتے تھے کہ اتنا میں نے ان کو نہیں سنا جتنا ان کی باتیں مولانا الیاس صاحب کی مولانا یوسف صاحب نے سنی ہیں اتنا مولانا الیاس صاحب کی باتیں میں نے یہ کون کہتے تھے مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ اور فرماتے تھے کہ اس زمانے میں میرا مشغلہ علمی تھا میں کتابوں میں لگا رہتا تھا اور مولانا انعام صاحب سائے کی طرح مولانا الیاس صاحب کے ساتھ رہتے تھے سائے کی طرح کیا مانے جیسے سایہ جدا نہیں ہوتا ایسے وہ جدا نہیں ہوتے تھے مولانا الیاس صاحب سے تو جتنا انہوں نے مولانا الیاس صاحب کی باتیں سنی ہیں میں نے نہیں سنی اس لیے میں ان کی رائے کے بغیر کوئی کام نہیں کرتا یہ مولانا الیاس صاحب کا زمانہ تھا پھر مولانا انعام الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ کا زمانہ آیا تو مولانا انعام صاحب رحمت اللہ علیہ نے باقاعدہ مشورے کی جماعت بنائی 10 افراد کی کہ یہ 10 آدمی مل کے مشورہ کریں اور یہ کیسے بنائی یہ سب ہمارے سامنے کی باتیں ہیں یہ کیسے بنائی کہ کام بڑھ گیا دنیا کے کناروں تک پہنچ گیا اتنے بڑے کام کو دنیا میں اتنا پھیلے ہوئے کام کو اتنے بڑے کام کو سنبھالنا کسی ایک آدمی کے بس کی بات نہیں ہے لہذا ایک جماعت اس کو سنبھالے اور ایک جماعت اس کو لے کر چلے یہ ہمارے سامنے کی بات ہے فرمایا کہ میرے اکیلے پر ذمہ داری نہ رہے میرے اکیلے پر ذمہ داری نہ رہے ایک جماعت اسے لے کے چلے چنانچہ آپ نے 10 آدمیوں کی شورا بنائی پورے عالم کے کام کے لیے اور ملکوں کے کام کے لیے مختلف ملکوں میں شورا بنائی عالم کے کام کے لیے یہ بنائی ملکوں کے کام کے لیے ملکوں میں شورا بنائی ایک مرتبہ فرمایا کہ ہر جگہ شورا بناؤ اگر امیر بھی ہے اس کے ساتھ شورا بنا دو اور ایک مرتبہ فرمایا کہ امیرا غصہ کرو نہ کو بھائی میرے اوپر ذرا جگہ ابھی امیرا باقی ہیں بہت سے اللہ کو پیارے تو ذرا پیارے ہونے والے ہی تو انہیں غصہ کرانا کو میرے اوپر میں تو بزرگوں کی باتیں نقل کر رہا ہوں میری کوئی بات نہیں ہے میں تو ان کی باتیں نقل کر رہا ہوں تو فرمایا کہ امیر کا لفظ بھی ہٹا دو چھپا ہوا ہے لکھا کتاب امیر کا لفظ بھی ہٹا دو اب امت میں امارت کی اہلیت نہیں رہی امت میں ہمارا کی حیرت نہیں رہی اس لیے امیر کا لفظ بھی ہٹا دو صاف کہہ دو یہ لکھا ہوا ہے چھپا ہوا ہے کتاب میں صاف کہہ دو کہ یہ امیر ایسا ہے کہ اس کا کوئی اختیار نہیں یہ قوم کا خدمت گار ہے چھپا ہوا ہے لکھا ہوا ہے ہمارے سامنے کی بات تو ہر جگہ ملکوں میں حضرت جی نے شورا بنایا اور پورے عالم کے کام کے لیے بس کی شورا بنائی اور فرمایا کہ میرے اکیلے پر ذمہ داری میرے ہے یہ سب مل کر کام کو لے کے چلیں کام بڑھ گیا کسی ایک سے بس کی اکیلے کی بات نہیں ہے ایک جماعت ہو جو کام لے کے چلے اور سبھی اپنی نہیں چلائی یہ سب مشورہ ہے اسے سیکھنا ہے سمجھنا ہے کیونکہ اس کام میں جہاں بھی اختلاف ہوتا ہے وہ مشورے میں ہوتا ہے میں کیوں کہہ رہا ہوں کوئی ایسا نہیں ہے کہ وقت ضائع کر رہا ہوں گشت میں کوئی اختلاف نہیں تعلیم میں
کوئی اختلاف اپنی تین دن جانے میں کوئی اختلاف اپنی پیدل جماعت میں کوئی اختلاف اپنی مجھے اختلاف کہاں ہوتا ہے مشورے میں ہوتا ہے کیوں کہ ہر ایک کی اپنی رائے ہے اور ہر ایک کہتا ہے کہ میری جیسی رائے ہے ویسے کام چلے جیسا میں بھی کہوں گا سوچ رہا ہوں ہمارے یہاں کرناٹک کی زبان بھی ذرا بول دیتا ہوں میں ذرا باقی حضرات صبر کریں جو میں بول رہا ہوں ویسا ہونا جی کام میں بول رہا ہوں دیکھو ویسا ہونا جی میں بھی پرانا کپڑا نہیں ہٹائیے تو ہمیں جی تبلیغ میں رشتہ کر کے سب کپڑا بھجا لیا جنہوں آ گئے کانچی کی اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جیسے میں چاہتا ہوں ویسے ہونا چاہیے رہتا ہوں کام کیسے ہونے چاہیے جیسے میں چاہتا ہوں تو اب اس کا ایک قصہ سنو ایک مرتبہ مولانا انعام صاحب حضرت جی رحمت اللہ علیہ سہارنپور گئے شیخ کے پاس شیخ ان کے خسر بھی تھے استاد بھی تھے شیخ الحدیث مولانا یوسف صاحب سے بھی مولانا انعام صاحب سے بھی خسر بھی تھے استاد بھی تھے تو مولانا انعام صاحب ایک مرتبہ سہارنپور گئے تو شیخ نے پوچھا کہ مولوی انعام کہا کرتے تھے کہ مولوی انعام تمہارے حضرت جی بننے سے کیا فرق پڑا کیونکہ آدمی جب بڑا ہو جاتا ہے تو پھر اس کے اندر بہت تبدیلی آ جاتی ہے آدمی کو ذرا بڑائی حاصل ہو جاتی ہے کسی بھی رنگ کی بڑائی آدمی کو بھی حاصل ہو جاتی ہے تو اس کے اندر بہت فرق آ جاتا ہے پھر وہ دوسروں کو نظر میں نہیں لاتا تو آپ اتنے بڑے ہو گئے سارے عالم کے امیر بن گئے حضرت جی ہو گئے تو شیخ نے پوچھا کہ کیا فرق آیا آپ کے اندر کہ بولیے نام تمہارے حضرت جی بننے سے کیا فرق آیا تو حضرت جی نے فرمایا کہ حضرت پہلے ہماری ایک رائے ہوتی تھی اب ہم نے اپنی رائے چھوڑ دی جو ساتھی کہتے ہیں وہ کر لیتے ہیں جو ساتھی ہمارے بارے میں طے کرتے ہیں ہم اسے کر لیتے ہیں رائے چھوڑ دینا کوئی معمولی کام نہیں ہے یہ سب روزانہ مشورے میں بیٹھتے ہیں اپنی مسجدوں میں کوئی چھوڑتا ہے رائے اپنی ارے بھائی کوئی رائے چھوڑتا ہے ارے آپ لوگوں کا تو کیا حساب آج بچہ نہیں چھوڑتا اپنی رائے باپ کے سامنے بچہ نہیں چھوڑتا اپنی رائے اور ماں کے سامنے بچی اپنی رائے نہیں چھوڑتی نہیں اما میری یس رائے میں یس کرنا نہیں بابا میں یس کرنا بچہ نہیں چھوڑتا اور ہمیں بھی کہہ رہے میں نے اپنی رائے چھوڑ اپنے کو مشورے کے تابع کر دونوں نے ایک دس شورا بنائے میں یہ باتیں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہر انسان پر اور ہر اجتماعی کام پر حالات آتے ہیں اس وقت ہمارا کام ایک امتحان سے گزر رہا ہے یہ ابتلا کا دور ہے آزمائش کا دور ہے ابتلا کا دور ہے ہمارے کام پر بہت بڑی ابتلا آئی ہے اور ہم سب پر کام کرنے والوں پر ایک بہت بڑی ابتلا ہے اور ہم سب اس وقت ایک امتحان اور ابتلا سے گزر رہے ہیں سب ہم سب جس کا ذرا برابر بھی تبلیغ سے تعلق ہے وہ ابتلا سے امتحان سے گزر رہا ہے ایک ابتلا کا دور آیا ہے جیسے سمندروں میں طوفان آتے ہیں سویانیاں آتی ہیں بھور آتے ہیں بھور
اس طرح اس وقت ایک امت پر ایک ابتلا کا دور آیا ہے, تبلیغ کے کام پر آیا ہے, تبلیغ کے کام کرنے والوں پر آیا ہے. جس کا ذرا برابر بھی تبلیغ کے کام سے تعلق ہے وہ اس وقت اس ابتلا سے گزر رہا ہے. وہ کیا ہے اسے سمجھنا ہے, اور ان حالات میں ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں کیسے چلنا ہے, ہمارے لیے راہ عمل کیا ہے, راہ عمل ان حالات میں ہمیں کیا کرنا ہے, کیسے چلنا ہے. اللہ ہماری رہبری فرمائے. ہمارے حاجی عبدالوہاب صاحب اللہ ان کی عمر میں برکت دے, مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے زمانے کے آدمی ہیں, مولانا الیاس صاحب کے زمانے کے آدمی ہیں. ہمارے بڑوں میں وہ اکیلے رہ گئے ہیں دنیا میں, مولانا الیاس صاحب کے زمانے کے لوگوں میں, پوری دنیا میں مولانا الیاس صاحب کے زمانے کے بڑوں میں پوری دنیا میں وہ اکیلے ہیں. تو انہوں نے چند دن پہلے ایک خط لکھا اور اس میں یہ لکھا کہ اس دعا کا اہتمام کرو, اس دعا کا اہتمام کرو. یہ دعا قرآن کریم میں ہے, قرآن میں ہے, حدیث میں ہے, اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, حدیث کی دعا ہے, حدیث کی دعا ہے. اللہم یہ لکھا کہ اس دعا کا اہتمام کرو, اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, اللہم ارنا الحق حقا ورزق مصطبا, اے اللہ حق کا حق ہونا ہمیں سمجھا دے کہ حق وہ حق ہے, یہ تو ہمیں سمجھا دے, حق کا حق ہونا سمجھا دے اور اس پر چلا دے, اور باطل کا باطل ہونا سمجھا دے اور اس سے بچا دے. حضور نے قیامت تک کے لیے اپنی امت کی رہبری کی ہے. تو سمجھنا ہے, سمجھ کے چلنا ہے کہ کیا کیا بحران ہے, اس وقت کیا ابتلا ہے کام پر, کام کرنے والوں پر, جس سے ہم سب گزر رہے ہیں وہ کیا ہے, اور اس میں ہمیں کیسے چلنا ہے, کیا کرنا ہے. نماز تو پڑھی جائے گی, کمیٹی میں اختلاف ہو تو بھی پڑھی جائے گی, امام سے اختلاف ہو تو بھی پڑھی جائے گی, کمیٹی سے اختلاف ہو تو نماز چھوڑ دیں گے. نہیں بھائی, جامع مسجد کی کمیٹی والے سے مجھے اختلاف ہے, میں نہیں پڑھتا, تو پڑھی جائے گی, ہر حال میں پڑھی جائے گی. تو ایسے یہ کام ہے, ہر حال میں کیا جائے گا. تو اختلاف کیا ہے, بس اختلاف یہ ہے کہ مولانا الیاس صاحب, میں شروع سے چلتا ہوں, مولانا الیاس صاحب نے امت کو کیا دیا, مشورہ دیا. مولانا الیاس صاحب نے مشورہ سکھایا, جس جس سکھایا اس کا, مولانا الیاس صاحب نے امت کو مشورہ دیا, مولانا الیاس صاحب نے مشورہ سکھایا. اب اس کی تفصیل ہے, میں اب کرنے جاؤں گا تو مجھے میرا وقت ختم ہو رہا ہے. تو پھر مولانا انعام صاحب نے اس پر عمل کر کے دکھایا, اس پر عمل کیا اور مشورے کی جماعت بنائی کہ اس طرح سے. وہ مشورے کی جماعت ایک ایک کر کے اللہ کو پیارے ہوتے چلے گئے. تین آدمی رہ گئے, اس وقت یہ مشورہ ہوا کہ اس کی تکمیل ہونی چاہیے. پھر مولانا زبیر صاحب کا بھی انتقال ہوا, تو پھر پوری دنیا کے کام کرنے والوں نے آپس کے مشورے سے ایک شورا کی تکمیل, نہیں بنائی, جو بنائی تھی مولانا انعام صاحب نے اس کی تکمیل, جو دس انتقال آٹھ انتقال کر گئے ان کی تکمیل. اب یہ بس اتنی سی بات ہے کہ اس شورا کے تابع ہو کے چلائی جائے. مسئلہ بس اتنا ہے کہ شورا کے تابع ہو کے چلو.
کیونکہ کوئی اجتماعی کام, کوئی بھی دنیا کا اجتماعی کام, وہ ایک باڈی کے بغیر نہیں چلتا. کوئی انجمن, کوئی یتیم خانہ, کوئی انجمن, کوئی ایسوسی ایشن, کوئی یتیم خانہ, کوئی تعلیمی کمیٹی, ایک کمیٹی ہوتی ہے. آپ اسے چاہے شورا کو ہو, باڈی کو ہو, کمیٹی کو ہو. ارے بھائی, محلے کی مسجد کی بھی ایک کمیٹی ہوتی ہے کہ نہیں؟ امام صاحب چلاتے ہیں. ارے بولو بھائی, تمہارے محلے کی مسجد, اس کی کوئی کمیٹی ہے یا امام صاحب چلاتے ہیں؟ اسی کا نام شورا ہے. انگریزی میں کمیٹی کہتے ہیں, اردو میں شورا کہتے ہیں. کمیٹی دنیا کے اصولوں پر چلتی ہے, شورا قرآن حدیث کے اصولوں پر چلتی ہے. یہ فرق ہے. تو دنیا کا کوئی اجتماعی کام وہ کسی فرد کے حوالے نہیں کیا جاتا, اس کی ایک باڈی ہوتی ہے, وہ اسے لے کے چلتی ہے. تو اتنا بڑا کام عالم کا فرد چلائے یا ایک جماعت چلائے, یہ ہے سب. ہمارے بزرگوں نے اسی کو واضح کیا ہے کہ ایک امانت ہے, دین امانت, دین کی محنت امانت, یہ ہم تک پہنچی ہے. ہم اس کی وضاحت کر دیتے ہیں, آئندہ آپ کو اسی طرح سے سنبھالنا ہے. یہ جتنے ہمارے شورا والے ہیں سب بڈھے ہیں, ایکسپائری ڈیٹ ہو چکی ہے. کیا ایکسپائری ڈیٹ کا؟ تو میں نہیں بول رہا ہوں, حدیث میں آیا ہے, حضور نے فرمایا کہ میری امت کی عام عمریں 60-70 کے درمیان ہیں. کتنی؟ تو ان سب کی ایکسپائری ڈیٹ ہو گئی. یہ تو سب جانے والے ہیں, تمہیں کیسے چلنا ہے آئندہ؟ یہ تو انہوں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے امت کو بتانے کے لیے کہ یہ کام کیسے چلے گا, ہمیں کیسے چلنا ہے. اب تمہارے حوالے لے کے چلو, کیسے چلنا ہے لے کے چلو. جیسے میں نے شروع میں حدیث سنائی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور سے پوچھا کہ یہ کام قیامت تک چلے گا, چلتا رہے گا, مسائل پیش آئیں گے, اگر اس کا جواب ہمیں قرآن حدیث میں نہ ملے تو ہم کیا کریں؟ حضرت علی نے حضور سے پوچھا تو حضور نے فرمایا کہ فقہا عابدین کو جمع کرو اور ان سے مشورہ کر کے کام چلو. کسی اکے گچے کی بات پر عمل نہ کرنا, اسے نہ چلانا. یہ کس نے فرمایا؟ حضور نے. کس کو فرمایا؟ حضرت علی جو خلیفہ ہونے والے ہیں, جو حضور کے داماد ہیں اور علم کا دروازہ ہیں. تو بس یہی ہے کہ بھائی ہمیں شورا کے ساتھ چلنا ہے, تابع ہو کے چلنا ہے. سوال دیکھو, میں مختصر کہتا ہوں, اختلاف بس یہی ہے کہ یہ کام ایک فرد چلائے یا ایک شورا چلائے. کیا اتنے بڑے کام کو جس کے اوپر امت اپنی اتنی جان مال لگا رہی ہے, قربانیاں دے رہی ہے اور کروڑوں اس محنت سے چل رہے ہیں, اتنے بڑے کام کو کسی ایک فرد کے حوالے کر دیا جائے؟ کسی جس طرح چاہے لے کے چلو, چاہے ایک فرد کے حوالے کر دیا جائے. ارے بولو بھائی, بھائی ہے چلا کہ ایک جماعت. بھائی میری بات پوری ہو جانے تو پھر آ کے مجھے بات کرو, کسی کو کرنا ہو میں پوری کر لوں, ہو سکتا ہے میری بات سے تمہارا جواب آ جائے. بے صبری نہ کرو, صبر کا پانی پی لو بھائی, کسی کے پاس ہو تو ذرا پلا دو. ہاں تو میں کیا کہہ رہا تھا, ہاں یہ ہے. اب آپ کو ہمیں کیا کرنا ہے, آپ کو ہمیں کیا کرنا ہے بھائی؟ آپ کو ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمیں اس میں نہیں پڑھنا ہے,
ہمیں اس میں نہیں پڑھنا ہے. کیوں کہ ہم اس میں پڑھ کے اسے حل نہیں کر سکتے. کون کون حل کر سکتے ذرا کھڑے ہو جاؤ بھائی, سب کو بھیج دیں گے جا کو حل کر کون دیں, ذرا سورتا تو دیکھیں گے کون حل کرتی دیکھیں گے. جب نہیں کر سکتے ہم حل تو ہمیں اس میں ہمیں نہیں پڑھنا ہے, جھگڑوں میں نہیں پڑھنا ہے. جب اس کو حل کرنا ہمارے بس نہیں ہے تو ہم کام اس میں پڑھ دوں. کوئی نیا کام نہیں ہے کہ جو آج چالو ہوا ہے, 70 سال سے چل رہا ہے, 80 سال سے چل رہا ہے, ہمارے اس کرناٹک میں 50 سال سے چل رہا ہے, اس سے زیادہ بنے 60 سال تو اتنے سال سے چل رہا ہے. کوئی نئی چیز نہیں ہے کہ آج سمجھانے کی ضرورت ہے. ہزاروں دشکوں کی ہیں, روزانہ پتہ نہیں کتنے تالیوں میں کی ہیں, پتہ نہیں کتنے چھلے لگائے سلسلے لگائے. جو ہمارے ان تین بڑوں نے, مولانا الیاس صاحب, علی صاحب, انعام صاحب نے جو ہمیں کام سکھایا اس پر ہمیں چلتے رہنا ہے. بس سیدھی سیدھی سی بات, جھگڑوں میں نہیں پڑنا. یہ ہمارے تین بڑے بزرگ گزرے ہیں, انہوں نے جس طرح ہمیں 50 سال کام سکھایا ہے, 60 سال کام سکھایا ہے, اسی پر چلنا, یہی اس کام کی ترتیب ہے. اس میں ہمیں نہیں پڑنا, آپس میں نہیں الجھنا, آپس میں نہیں الجھنا, جھگڑنا نہیں, الجھنا نہیں, جھگڑنا نہیں. یہ ابتلا ہے ہمارا, یہ ہمارے صبر کا امتحان ہے, ہمارے جذبات کی آزمائش ہے کہ ہم بے قابو نہ ہوں, ایک دوسرے سے نہ الجھیں. الجھنا نہیں, جھگڑنا نہیں. حدیث شریف میں آتا ہے کہ کوئی قوم ہدایت پر آنے کے بعد گمراہی کی طرف نہیں جاتی جب تک ان میں آپس میں جھگڑا نہیں ہوتا. کوئی قوم, حدیث شریف میں, کہ کوئی قوم ہدایت پا جانے کے بعد گمراہی کی طرف نہیں جاتی جب تک ان میں آپس میں جھگڑا نہ ہو. جب ان میں آپس میں جھگڑا ہوتا ہے تو پھر وہ گمراہی کی طرف, یہ حدیث تو اتنی ہے کہ کوئی قوم ہدایت پا جانے کے بعد گمراہی کی طرف نہیں جاتی جب تک ان میں آپس میں جھگڑا نہ ہو. اور تشریح میں یہ ہے کہ جب جھگڑا ہوتا ہے تو پھر گمراہی کا دروازہ کھل جاتا ہے, اس لیے جھگڑنا نہیں. دیکھو میں اب اس بات پر آیا ہوں کہ آپ کو مجھے کیا کرنا ہے. یہ تو ہمارے بزرگوں نے یہ واضح کیا ہے. دیکھو یہ طریقہ ہے کام کا, یہ نہج ہے کام کا, چلنا ہے بزرگوں کے بتائے ہوئے اس نہج پر, شورا کے تابع ہو کر. اور ہمیں کیا کرنا ہے, تمہیں نہیں کیا کرنا بھائی, تمہیں کیا, ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں جھگڑنے میں نہیں پڑنا. ہمارے تین بڑوں نے جس طرح ہمیں سکھایا ہے, جیسے استاد نے بچے کو طالب علم کو تختی سکھائی, الف زبر آ, دو زبر با, سے زبر سا, الف با سا, جیسے سکھاتا ہے سکھایا استاد نے, مخارج سکھائے, ایسے چلنا ہے لکیر سے فقیر بن کر. جو بزرگوں نے بتایا اس کے پیچھے چلنا ہے, جو بزرگوں نے بتایا اس کے پیچھے چلنا ہے. تمہیں بولیں گے وہ فاروق بول رہا ہے, اس کو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت عثمان کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا, حضرت عثمان نے 6 کی جماعت بنائی تھی, اس 6 کی جماعت نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو فیصل بنایا تھا, تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے حضرت عمر کو, حضرت عثمان کو جب خلیفہ بنایا تو یہ فرمایا کہ عثمان میں تمہارے ہاتھ پر بیعت کروں گا اگر تم یہ تو عہد کرو کہ میں میرے پچھلے جو گزرے ہیں وہ
میرے پچھلے جو دو گزرے ہیں کون پچھلے دو؟ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، یہ دو جو گزرے ہیں میں ان کی پیروی کروں گا، میں ان کے پیچھے چلوں گا. کس سے کہہ رہے ہیں؟ کس سے یہ عہد لے رہے ہیں؟ حضرت عثمان سے، کہ میں تمہارے ہاتھ پر بیعت کروں گا اگر تم یہ عہد کرو کہ جو پچھلے دو بڑے گزرے ہیں حضرت ابو بکر عمر، میں ان کی پیروی کروں گا، ان کے نقش قدم پر چلوں گا. تو ہمارے سبھی غلاموں کے لیے بھائی یہ ہے کہ ہمارے تین بزرگوں نے جو کام سکھایا ہے علیز باتا، لکیر سے فقیر بن کر اس پر چلیں. مولانا الیاس صاحب، مولانا یوسف صاحب، مولانا، اور جھگڑے نہیں آپس میں، یہ کام کا یہ طریقہ ہے، اور جھگڑنا نہیں. کوئی کچھ اور کر رہا ہے تبھی اس سے ہم جھگڑیں گے، لیکن اپنے لیے یہ راستہ ہے. تو ہمیں کسی سے جھگڑنا نہیں، انہیں جھگڑا کیا کرنا؟ اگر اس نے ہم سے، اگر وہ ہم سے جھگڑ رہا ہے تو کیا کرنا؟ ہم نہیں جھگڑیں گے، لیکن اگر دوسرا ہم سے جھگڑ رہا ہے تو کیا کریں گے؟ فضائل رمضان میں لکھا ہے کہ اگر تم سے روزے کی حالت میں کوئی جھگڑا کرے تو اس سے کہہ دو کہ میں روزے دار ہوں، پھر بھی وہ نہ سمجھے اور جھگڑا کرتا رہے تو پھر کیا کرو؟ اپنے آپ کو سمجھاؤ کہ میں روزے دار، وہ نہیں سمجھ رہا ہے، اپنے کو سمجھا لو کہ میں روزے دار ہوں، وہ بھی خوابوں میں آ رہا ہے، اپنے کو خوابوں میں کر لو. دو باتیں، کہ خود سے کسی سے جھگڑا نہیں کرنا، کوئی اور جھگڑا ہم سے کرے تو کیا کرنا؟ پھر بھی نہیں کرنا، اپنے کو سنبھالنا، اپنے آپ کو سنبھالنا، جذبات میں نہیں آنا. شروع سے میں کہہ رہا ہوں کہ کام جذبات کا نہیں ہے، کام مشورے کا ہے. جذبات پر لگام لگانا تو ہم نہیں جھگڑیں گے، کوئی دوسرا جھگڑے گا ہم سے. تو رمضان والی حدیث یاد کرنا کہ اپنے آپ کو سمجھا لو کہ بھائی تجھے نہیں جھگڑنا، وہ جھگڑ رہا ہے لیکن میں نہیں جھگڑوں گا. تیسری بات، کوئی ضدی مقابلے پر ہی آ جائے. مثال، ہمیں ہماری سیول ڈیز جا رہے ہیں، آپ اپنی گاڑی لے کے اپنی سائڈ جا رہے ہو، ایک ڈرائیور سامنے سے آ کر تمہارے سامنے کھڑا ہو گیا، اپنی گاڑی تمہاری گاڑی کے سامنے لگا دی، تمہیں تمہاری سائڈ جا رہے ہیں لیکن آپ اپنی سائڈ جا رہے ہو، لیکن اس نے لا کے گاڑی آپ کا سامنے لگا دی، اب کیا کرنا؟ ایسا ہوتا نہیں، یہ بنگلور میں ہی ہوتا ہے. ارے بھائی، ایسا بنگلور میں ہوتا ہے، دنیا میں اور کہیں نہیں ہوتا. آپ اپنی سائڈ جا رہے ہو لیکن وہ ڈرائیور آپ کے سامنے آ کے آپ کی گاڑی کے سامنے اپنی گاڑی کھڑا کر دیتا ہے، منہ تو منہ لگا دیتا ہے، ہیڈ ٹو ہیڈ، بائنٹ ٹو بائنٹ، فیس ٹو فیس. اب کیا کرنا؟ آگے بڑھ کیا ہوتا ہے؟ آگے بڑھ کے کیا ہوتا ہے؟ ایکسیڈنٹ. تو اس کا نقصان ہوتا ہے کہ تمہارا نقصان ہوتا ہے؟ دونوں کا ہوتا ہے. اگر میں آگے بڑھوں گا، اگر سے کہ میں سائڈ پر ہوں نہیں، اس نے غلطی کے سامنے آ کے میرے گاڑی لگا دی، اگر میں یہ کہوں گا کہ نہیں میری سائڈ ہے تو الگ ہے، اور میں اگر آگے بڑھوں گا تو کیا ہوگا؟ ایکسیڈنٹ. اور نقصان کس کا ہوگا؟ ہو سکتا ہے میرا اس سے زیادہ ہو جائے، ہو سکتا ہے کہ میرا، ہو سکتا ہے، تو ضروری ہے کہ اسی کا زیادہ ہو. تو اس لیے
سعید دے ڈالنا کیا کرنا ذرا بولو سعید دے دو اچھا بھائی جا بھائی تو جا بھائی میں بعد میں جاتا ہوں تو جا بھائی تو میں بعد میں جاتا ہوں سعید دے دو تو ہم نے سعید دے دی یہ جب سے بزرگ آ گئے بہت سے لوگ پوچھتے نظام الدین کیسے بھی چھوڑے تھے نا چھوڑنا نہیں تھا جی نو سب بھائی نا بزرگ ہاں سب اچھا بھائی جی بھائی چھوڑ کے کہیں ٹوٹے آ گئے بھائی ہو نہیں چھوڑ کے آئیں گے تو وہاں جھگڑے ہوں گے ایکسیڈنٹ ہوں گے ایکسیڈنٹ ہوں گے تو امت کا نقصان ہوگا تو اس لیے انہوں نے روتے ہوئے آنکھوں سے چھوڑا ہے جن کی زندگیاں وہاں گزری جن کی ہڈیاں وہاں گھل گئیں جن کی جوانیاں وہاں ختم ہو گئیں پچاس پچاس سال وہاں رہے چھوڑنا تو آسان ہے یہ تو اس طرح چھوڑ کے آئے ہیں جیسے صحابہ نے مکے سے ہجرت کرتے ہوئے روتے ہوئے ہجرت کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے ہجرت فرما رہے تھے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے آپ کے آنکھ خطرے گر رہے تھے اور آپ یہ فرما رہے تھے کہ اے کعبہ میں تجھے اس لیے نہیں چھوڑ رہا ہوں کہ مجھے تیرے سے اچھا کوئی شہر ملا ہے تیرے سے کوئی جگہ اچھی ملی اے مکہ میں تجھے اس لیے نہیں چھوڑ رہا ہوں کہ مجھے کوئی اس سے اچھا شہر مل گیا لیکن کیا کرو میں مجبور ہو کر چھوڑ رہا ہوں تو آپ تو روتے ہوئے آنکھوں سے حضور نے کعبے کو اور مکے کو الوداع کہا اور یہ نہیں کرتے کہ یہ سب بات ہمارے سامنے واضح نہ ہو سکے امت کو بات کو کام سمجھانے کے لیے اپنی امانت پہنچانے کے لیے یہ قربانی دی انہوں نے روتے ہوئے آنکھوں سے چھوڑا دو دو مہینے لگا کے آتے ہیں ان کو اتنا تعلق ہو جاتا ہے ہونے چاہیے تو جن کی زندگی لگ گئی برسوں لگ گئے پچاس پچاس سال لگے ان کو تعلق نہیں تھا تو سائڈ جگہ لے بھائی سائڈ نہیں دیا تو ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور ایکسیڈنٹ ہوا تو وہاں گاڑی کا نقصان یا امت کا نقصان تو الجھنا نہیں جھگڑنا نہیں کوئی جھگڑے تو خود کو سنبھالنا اور کوئی سامنے آ کے ہٹ جائے ضدی تو کیا کر رہے ہیں بولو بھائی ذرا سائڈ دے ڈالنا اور کام اپنے بزرگوں نے جو بتایا ہے اس طریقے پر کرتے رہے آخری بات ہمیں الجھے نہیں انہیں الجھا تو بھی ہمیں لگی الجھے سائڈ بھی دے ڈالے سب ٹھیک ہے گھر جماعت آتی وہ آپ کو الجھاتی بات جماعتیں آتی ہیں وہ آ کے جھگڑے میں ڈالتی ہیں نہ ہم الجھے نہ دوسرے سے الجھنے پر ہم نے اس کا ریئیکشن کیا ہم نے برداشت کیا سائڈ دے دی لیکن بعض جماعتیں آتی ہیں وہ جماعتیں آ کے الجھاتی ہیں پوری جماعت ایسی نہیں ہوتی وہ جماعت اللہ کے لیے نکلی ہے دین کے لیے نکلی ہے قربانی دے کے نکلی ہے آخرت بنانے نکلی ہے اللہ کو راضی کرنے نکلی ہے اپنی جان مال لے کے نکلی ہے لیکن اس میں ایک دو ہوتے ہیں کھجلی ایک دو ہوتے ہیں کھجلی کرک کھجائے بغیر چین نہیں آتا مجھے ایک بار تو یہ ہو گیا تو ڈاکٹر نے کہا کہ کھجاؤ مت کھجاؤ گے تو بڑھ جائے گا لیکن کھجائے بغیر چین آتا نہیں اور کھجاؤ میں مزہ بھی آتا ہے کھجائے بغیر چین آتا نہیں کھجاؤ تو مزہ آتا ہے ڈاکٹر بول رہا ہے ارے کھجانا کرو آئنٹمنٹ آ دے جا لیا انجیکشن آ دے جا لیا چارے کرو مل تجھے آئنٹمنٹ
دے دی, انجیکشن دے دیا, ابھی تیری کھلی نہیں جا رہی ہے, میں اور کیا کروں, پہلے ہینڈمنٹ دیا پھر انجیکشن دیا, تو جب تک کھلی نہیں چھوڑتا تیری خارش خراب ٹھیک نہیں ہوتی, لیکن اسے کھجانے میں مزہ آتا ہے, کھجاؤ مزہ آتا ہے. تو بعض ایسے ہوتے ہیں ان کو خوشی بھی ہوتی ہے, تمہاری مسجد میں کوسی پڑھتے شورا کیوں, ہمارا کی طرف سے تمہیں یہ خوشی ہے, اسے خوشی ہو رہی ہے, یہ کھجا رہا ہے. جماعت کا کام کیا ہے؟ جماعت کا کام ہے جشن کرنا, چھ نمبر بیان کرنا, ساتواں نمبر نہیں بولنا, یہ سب ساتواں نمبر ہی ہے, یہ سب ساتواں نمبر ہے. چھ نمبر بیان کرنا, ترغیب دینا, تشکیل کرنا, ایسا کام ہے جماعت کا. چھ نمبر بیان کرو, گشت کرو, جمع کرو, چھ نمبر بیان کرو, ترغیب کرو, تشکیل کرو, یہ سب کھجلی کھلونوں کو, یہ کھجلی جماعت تیار ہو گئی, مقامی لوگ مشورے سے رخ بنائیں گے. جماعت کا کام نہیں ہے ان کا رخ بنانا, یہ بزرگوں سے سیکھی ہوئی باتیں ہیں. ترغیب دینا, تشکیل کرنا, تین چلے سے لے کر تین دن تک, پیدل سے لے کر ملکوں تک, جماعت بنانا, رخ دینا مقامی لوگوں کا کام, جماعت کا کام. پھر مسجد کے کام کی اہمیت بتا کر ان کو مسجد کی محنت سے جوڑنا, بس اتنا ہی کام ہے جماعت کا, باہر سے آنے والی جماعت کا کام اتنا ہی ہے, دو کام ہیں ان کے. چھ نمبر بیان کریں, ترغیب دیں, تشکیل کریں, مقامی کام کی اہمیت بتائیں, ان کو مسجد کے کام سے جوڑیں, یہ اتنا ہی کام ہے باہر سے آنے والوں کا. چھ نمبر ہمارے لیے حفاظت ہے, قلعہ ہے. میرا پہلا چلا لگا, ہمارے امیر تھے قاری بدر الدین صاحب رحمت اللہ علیہ, اور یہ قاری بدر الدین صاحب رحمت اللہ علیہ مولانا الیاس صاحب کے زمانے کے کام کرنے والوں میں, ان کے ساتھ میرا پہلا چلا لگا. تو تبلیغ سیکھ رہے تھے, ابھی بھی سیکھ ہی رہے ہیں, ابھی بھی سیکھ ہی رہے ہیں. اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں جانتا ہوں, تو یہ جاننا نہ جاننے کی دلیل ہے, یہ دعویٰ نہ جاننے کی, ابھی بھی سیکھ رہے ہیں. تو قاری بدر الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہلا چلا تھا, تو بیان بیان تو آتا نہیں تھا, قاری صاحب ہم کو بیٹھا کے سکھاتے تھے ایک ایک جملہ کہ دیکھو یہ بیان کرو. تو پہلا جملہ جو اس پہلے چلے میں مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کے ساتھ قاری بدر الدین صاحب نے ہمیں سکھایا, وہ یہ تھا کہ بزرگان دین میں قرآن حدیث کی روشنی میں چھ باتیں بتائی ہیں, ان پر چل کر باقی دین پر چلنے کی استعداد پیدا ہوتی ہے. بزرگان دین میں قرآن حدیث کی روشنی میں چھ باتیں سکھائی ہیں, ان پر چل کر باقی دین پر چلنے کی استعداد پیدا ہوتی ہے. یہ تبلیغ کا پہلا سبق جو ہم نے یاد کیا آج تک یاد ہے, یہ اس میں ہماری حفاظت ہے. اگر اس پنجرے سے ہم باہر نکلے, اس پنجرے سے اگر ہم باہر نکلے, طوطا کبوتر اگر پنجرے سے باہر نکل جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, بلی گلا پکڑ لیتی ہے, بلی اس کا گلا پکڑ لیتی ہے, خون چوس لیتی ہے. اس کی حفاظت کدھر میں رہنے میں ہے, تبلیغ والوں کی حفاظت چھ نمبروں میں رہنے میں ہے. آج چھ نمبروں کے باہر نکل کر
انتشار اور مصیبت سے نہیں ہے. چھ نمبر سے باہر نکلے ہیں. 38 باتیں علماء نے نوٹ کی ہیں جس میں بڑے بڑے علماء کو اختلاف ہے کہ یہ باتیں صحیح نہیں ہیں. بڑے علماء کو اختلاف ہے یہ باتیں ٹھیک نہیں کہہ رہے ہیں. ایسی 1, 2, 10 نہیں 38 باتیں علماء نے نوٹ کی. جی 58 یہ افلاس اکابر افلاس اور بزرگوں کے محض سے ہٹی ہوئی یہ باتیں ہیں جو اس وقت تبلیغ میں ہو رہی ہیں. وہ کتنی باتیں ہیں؟ صرف کی مصیبت میں پڑے. اس کے بغیر کام نہیں چل رہا تھا دنیا میں. اس کے بغیر دنیا میں سارا کام چلا ہے نا. پھر کیوں آپ اپنے پنجرے سے نکل کر مصیبت میں پڑے؟ تو 6 نمبروں میں رہو اور سب کو کوشش کرو کہ وہ کہنے رہے. 6 نمبر اگر کوئی باہر نکلتا ہے تو تنہائی میں اکرام سے سمجھو. تمہاری بات اس پر نہیں اثر کرے گی معلوم ہے, تو جس کی بات سے وہ بات سمجھے گا اس کے ذریعے سمجھو. آج یہ مصیبت کے لیے سارے علماء بڑے بڑے علماء ناراض ہیں کہ تمہاری یہ باتیں. تو میں کہہ رہا تھا کہ ہم تو نہیں الجھے لیکن باہر سے آنے والی جماعتیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ الجھاتی ہیں. کھجلی کیا ان کو صاف کہہ دو کہ بھائی تمہیں ہماری مسجد میں 3-4 دن رہیں گے, ہمارے گاؤں میں ہفتہ رہیں گے. 3-4 دن 1 ہفتہ تمہیں ہماری بستی میں رہیں گے. تمہیں ہمارے درمیان اختلاف ڈال کر چلے گئے. اگر آپ نے ہمارے درمیان اختلاف ڈال دیا تو آپ تو 3 دن کے بعد ہماری مسجد سے چلے جاؤ گے. آپ تو 3-4 دن کے بعد ہمارے گاؤں سے چلے جاؤ گے. اگر تم نے ہمارے درمیان اختلاف ڈال دیا تو تم تو چلے گئے, ہم کہاں جائیں؟ ارے بھائی آپ کو 3-4 دن ہماری مسجد میں ہمارے گاؤں میں بلا کے چلے گئے, ہمارے درمیان اختلاف ڈال کے چلے گئے, ہم کہاں جائیں؟ ارے ہمیں گاؤں چھوڑ کے کہاں جانا بھائی؟ ہم اپنا وطن چھوڑ کے کہاں جائیں؟ ہم بھی ہجرت کر دیں, بستی چھوڑ دیں. روزانہ ہمیں مشورے دینے بیٹھنا ہے, روزانہ 2.5 گھنٹہ لگانا ہے. تم نے اختلاف ڈال دیا, 4 کا منہ ادھر ہے. وہ کیسے کام کریں گے؟ تو کیا 4 اپنی الگ مسجد بنائیں گے؟ ارے وہ 4 محلہ چھوڑ دیں گے, اپنی مسجد الگ بنائیں گے؟ سمجھاؤ ان جماعتوں کو, سجاؤ نہ کو کہ تم اختلاف ڈال کے تم تو گئے, تمہارا تو کام ختم ہو گیا. ہم محلہ چھوڑ نہیں سکتے, مسجد چھوڑ نہیں سکتے. اس لیے بھائی ہم کو جیسے ہم کر رہے ہیں ہمیں ویسے کرنے دو. یہ باتیں ہم مت چھوڑ. ایک اصل نہ سمجھائے, تم ذمہ دار ہوں تو ان جماعتوں کو سمجھائیں کہ تمہارے 2 کام ہیں, تشکیل کرو جماعت بناؤ 3 چلے سے لے کر 3 دن تک, مقامی محنت سے ہم کے لوگوں کو جوڑ. تو آنے والوں کو بھی موقع نہیں دینا کہ وہ ہمارے ہاں الجھاؤ پیدا کریں. اور اپنے بزرگوں کی راہ چلنا, 3 بڑوں کی جیسے حضرت عبد الرحمن بن عوف نے حضرت عثمان سے عہد لیا کہ عہد کرو کہ میں اپنے پچھلے 2 کی پیروی کروں گا, تم عہد کرو تو میں تمہارے سے بیعت کرتا ہوں. تو اپنے بڑوں کے راستے پہ چلنا, مشورے کے تابع ہو کر مشورے والوں کے ساتھ چلنا, بزرگوں کے بڑوں کے طریقے پر چلنا, اور الجھنا کسی سے نہیں. کوئی الجھے تو بھی نہیں الجھنا, اور کوئی آ کے ٹکرانے کے لیے سامنے گاڑی لگا دے تو سائڈ دے ڈالنا, اور باہر والے آگے الجھائیں تو
हाँ जिम्मेदार साथी मिलकर उनको समझाएं कि तीन चार दिन के बाद तुम्हें जाने वाले है, तुम्हें झगड़ा दारू को चले गए तो काम का दफा हुआ नुकसान हुआ। इससे भाई मेहरबानी से जमात का उसूल है, 6 नंबर बयान करो, तश्किल करो और रुख मुकामी लोग बनाएंगे और मुकामी काम की अहमियत बताकर मस्जिद के पास जोड़ो। ठीक है भाई, करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह से दुआएं मांगो, अल्लाह से दुआएं मांगो, अल्लाह हमें इस इब्तिला में आजमाइश में अल्लाह खैर पर हमें रखे और खैर पर चलाए और किसी किस्म के शर से हमारी भी काम की अल्लाह हिफाजत फरमाए। इब्तिला भी अल्लाह की तरफ से आई है और हल भी अल्लाह की तरफ से ही आएगा। भंवरती समंदर में आया है, किसकी तरफ से? उस भंवर से कश्ती को भी कौन निकालेगा? अल्लाह निकालेगा। उसके लिए भाइयों दुआओं का इस्तेमाल करो, खूब दुआओं का इस्तेमाल करो, खूब दुआओं का इस्तेमाल करो। अल्लाह इंशाल्लाह हमारी भी हिफाजत फरमाए, काम की भी हिफाजत फरमाए और उम्मत को इस खैर से नफा पहुंचे। जिन हजरात ने जमातों में जाने के लिए नाम दिए हैं, जमातें बनकर आई हैं, तश्कील वाले यहाँ थोड़ी देर बैठेंगे, वो पर्चे लाके यहाँ दे दें। 9:30 बजे इंशाल्लाह दूसरी मजलिस शुरू होगी, 9:30 बजे। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। मैं सलाम करता हूँ, जवाब दे दीजिए। मुसाफा सबसे कर नहीं सकते, चम से करें चम से न करें ये ठीक नहीं है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। तो जितने तमिलनाडु के साथी हैं वो तमिल पंडाल में चले जाए, तमिल वालों के लिए पंडाल लगा हुआ है, वहाँ उनका मशवरा होने वाला है। तमिलनाडु के जितने साथी हैं वो तमिलनाडु के पंडाल में चले जाए, उनसे जरूर मशवरा होने वाला है, जरूरी मशवरा है। तमिलनाडु वाले तमिलनाडु के पंडाल में चले जाए।